قصیدہ میں پڑھنا امام حسین بادشاہ پاک رہا آرتی حضرت سرکار مرتجز بادشاہ دی عظمت دا دس محرم دا روز امام حسین علیہ السلام تسبیح خدا چ مصروف شمر آ گیا اس دیتا ہے میرے سرکار مرتجز دے پاس تو سرکار مرتجز دے پاس ایک مخاطب ہو کے آواز دے کہ ادھے میں تم جاننا تیرا نام مرتجز ہے مجلی دا پتر ہے جنگے غرناطہ بھی تینوں مولا علی لے کے آئے شاہ فضل کا تو گھوڑا سا میرا سوال یہ ہے شاہ فضل کا تو گھوڑا سا تخت چھڈے پخت چھڈے شاہی چھڈی آ امام حسین کے دروازے تے آ کے پیشانی ٹکائی آ اج ایو دن ملے تیراں چ تیر لگے ہوئے زخمہ چ زخم لگے ہوئے جڑے شمر گل کی تیرا سرکار مرتضی شمر دے پاس وی کلا دے کہ تو میرے تو واقف ہی نہیں میری تعارف تو واقف ہی نہیں تو میرا اصل تعارف اجے نہیں کہ میں کیا ہوں شمر دے واسطے کیا تعارف ہے سرکار مرتضی جڑا اپنا تعارف کرایا میں کسی دے شکل جناب دے حوالے کروں گا سرکار مرتضی والے میں اس کی سواری بنا ہو جا میں جس کے سوارے محمد بنا ہے لطف ہے سردار میں اس کی سواری بنا ہو جا میں وہ جس کے سوار
مصروف ہیں مرتضی بادشاہ سرکاری امام حسین کے پاس اشارہ کر کے آواز دے کے آ جائے